جنتے ایمان کہ واقعی سب نظارے حضور آپ دے ہیں اور میرے نال مل کے پڑے سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں اب غلام در در کڑکائے بدے پننے ہیں او کیا خیر دے پائے کش کون دے او کیا چر کشتا بدے پننے ہیں سردار پنر کوئی پیشان نہیں او جدو عشق پنائے بدے پننے ہیں کہ اب جب سگارے